जैकबाबाद लिए चलें आपको, जहां पर बिलावल भुट्टो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। तो खैर करवाया जाए तो एक ऐसा मिसाल हमारा MNA सीट है जैकबाबाद का, जहां आप सब के सामने एक तारीखी धांधली हुआ और उस तारीखी धांधली के ख़िलाफ़ एजाज चिकरानी साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो भी फोरम्स मौजूद है रीपोलिंग पे, वो हमने परस्यू किए हैं आखिरी हद तक। और एजाज आपको ज़्यादा डिटेल में बता सकेगा, लेकिन जहाँ तक मुझे पता है कि पिछले 2 मौके पे जहाँ हुक्म आया है कि वो रीकाउंटिंग हो, अफसोस के साथ कि वो जो ऑफिसर्स हैं, जो लोग हैं जिन्होंने रीकाउंटिंग करना है, वो इनकार करते हैं, वो वोट्स का रीकाउंटिंग नहीं करते। वो कहते हैं हम सिर्फ अपना फॉर्म 45 का रीकाउंटिंग करेंगे। तो हम समझते हैं कि वो जो धांधली 2018 में इस ज़िला में शुरू हुआ था, वो आज तक जारी है। और जो कोर्ट्स में हमारा जिद्दोजहद चल रहा है, या जो इलेक्टोरल फोरम्स में हमारा जिद्दोजहद चल रहा है, उसमें भी इंसाफ होना चाहिए। अदालतों के हुक्म के मुताबिक ऑफिसर्स को अपने आप को कंडक्ट करना चाहिए। और मैं उम्मीद करता हूँ कि एजाज चिकरानी साहब जैकबाबाद के अवाम के हक़ के लिए आखिरी हद तक जद्दोजहद करता रहेगा। यहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे को मुख्तलिफ तरीके से दबाव में लाने की कोशिश की जा रही है, और नैब और दूसरे इदारे इस्तेमाल करके ये कोशिश की जा रही है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहादुर जियालों को मुझसे दूर किया जाए। मगर मैं जैकबाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले हर जियालों पर मैं फ़ख्र करता हूँ। मैं जानता हूँ कि किस किस्म का दबाव आज से नहीं, लेकिन काफ़ी देर से चल रहा है। और इस दबाव के बावजूद कल भी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ थे और आज भी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हैं। और मैं जानता हूँ कि आने वाले कल में भी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ ही रहेंगे। काम होने के बजाय पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तादाद में इजाफा होता जा रहा है, और हम वेलकम करते हैं सारे ऑनरेबल साहिबान को जो मुख्तलिफ पार्टीज छोड़ के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होते जा रहे हैं। और हम मुतालबा करते हैं इलेक्शन कमीशन से, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से, कि टास्का बाई इलेक्शंस के बाद जो रवैया और जो फॉर्मूला सामने आया है, और जिस तरीके से धांधली को होने नहीं दिया है, ये सिर्फ पंजाब के बाई इलेक्शंस में और पंजाब की सीटों में नहीं होना चाहिए। और जहाँ जहाँ धांधली हुआ है, वहीं इलेक्शन कमीशन को एक आज़ादाना और ख़ुद मुख्तार रोल अदा करना चाहिए। अगर यहाँ जैकबाबाद की नेशनल असेंबली सीट में हमारा इलेक्शन कमीशन को वो आज़ादी मिले, तो मैं 100% यकीन रखता हूँ कि अगले दिन जो है एजाज चिकरानी साहब यहाँ का मुंतखब नुमाइंदा डिक्लेयर किया जाएगा। आपने देखा कि जिस तरीके से इस हुकूमत ने यहाँ के अवाम को लावारिस छोड़ा है। PTI की हुकूमत ने जैकबाबाद में तो एक ईंट नहीं लगाया, लेकिन पूरा पाकिस्तान के अवाम को एक तारीखी मुआशी बहरान का सामना करना पड़ रहा है। और इस मुआशी बहरान का वजह इमरान खान है। इमरान खान की हुकूमत है, जिसने खुद ब खुद पाकिस्तान में IMF डील में एंटर होने से पहले हमें एक महंगाई की सुनामी में डुबा दिया, और वो एक महंगाई की सुनामी भरता जा रहा है। ये PT-IMF का जो डील किया गया है, उसके नतीजे में आज पाकिस्तान के अवाम ना सिर्फ तारीखी महंगाई का सामना कर रहे हैं, तारीखी बेरोज़गारी का सामना कर रहा है। और जिस शरह पे, जिस रेट पे हमारा मईशत आज चल रहा है, माजी में किसी भी वक्त में पाकिस्तान की एकोनॉमिक ग्रोथ रेट इतना कम नहीं रहा है। और हम समझते हैं कि 3 साल में ये हुकूमत ने
2 وزیر خزانہ چینج کیا ہے، لیکن پالیسی وہی رہا ہے۔ پالیسی کیا رہا ہے کہ امیروں کو ریلیف پہنچانا ہے اور غریبوں کو تکلیف پہنچانا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے چاہے وہ آپ کا بجلی کے بل ہو، گیس کا بل ہو، کھانے پینے کے اشیاء کا بل ہو، مسلسل اضافہ کیا جا رہا ہے۔ حکومت اپنی طرف سے الیکٹریسٹی کی بل میں اضافہ کرتا جا رہا ہے، پیٹرول میں اضافہ کرتا جا رہا ہے، اور جب ان بنیادی چیزوں میں حکومت کی طرف سے اضافہ ہوتا تو پھر پورے ملک میں مہنگائی ایک آگ کی طرح پھیل جاتا ہے، اور ہر کموڈٹی عام آدمی کی پہنچ سے باہر ہو جاتا ہے۔ ساتھ ساتھ ہم نے یہ دیکھا کہ حکومت اپنے ہی ادارے IMF کے حوالے کر رہے ہیں، جو اسٹیٹ بینک کے لیے ایک غیر قانونی آرڈیننس نکالا گیا ہے، جو ہمارا اسٹیٹ بینک کی خود مختاری چھینتا ہے، جو آپ کا اسٹیٹ بینک کو پاکستان کی آئین اور پاکستان کی قانون کا آنسبل پھر نہیں ہوگا اس آرڈیننس کے بعد۔ پاکستان کا اسٹیٹ بینک نہ پاکستان کا پارلیمنٹ نہ پاکستان کا جوڈیشری سے اکاؤنٹیبل ہوگا، وہ صرف اور صرف IMF کے کہنے پہ چلے گا۔ اور اگر پاکستان کا اپنا ہی اسٹیٹ بینک صرف IMF کے کہنے پہ چلے گا تو یہ پاکستان کی معاشی خود مختاری پہ ایک تاریخی حملہ ہوگا۔ اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس آرڈیننس کو چیلنج کرنا چاہتا ہے۔ ہم نہ صرف پارلیمان میں چیلنج کرنا چاہتے ہیں، مگر ہم سمجھتے ہیں کہ یہ اتنا ایلیگل ہے، یہ اتنا غلط ہے کہ ہمیں عدالت میں بھی چیلنج کرنا چاہیے۔ اور حکومت ہر وہ ہتھ کنڈا استعمال کر رہا ہے جس سے وہ زبردستی اپنا جو معاشی پالیسیز ہے وہ زبردستی مسلط کرے۔ ایک یہ آرڈیننس اسٹیٹ بینک کا ہوا ہے، سنا ہے پھر وہ باقی معاشی فیصلے بھی آرڈیننس کے تھرو کروانا چاہتے ہیں، اور یہ نہ صرف آپ کا معاشی خود مختاری پہ حملہ ہوگا، یہ پارلیمان پہ ایک حملہ ہوگا۔ اس لیے اس ملک کے معاشی فیصلے صرف اور صرف آپ کے پارلیمان کے تھرو ہونا چاہیے۔ نیشنل اسمبلی کے پاس پاور ہے کہ وہ منی بل پاس کرے یا نہ کرے، اور اگر یہ چور دروازوں سے آرڈیننس سے منی بلز بھی پاس کرنے شروع کر دیں گے تو پھر آپ کی معیشت کی کوئی کنسسٹنسی نہیں ہوگا، کوئی طریقہ نہیں ہوگا کہ پاکستان کے عوام خود اپنا معیشت چلے۔ وہ ہم PTI کے نامزد IMF کے امیدواروں کے رحم و کرم پہ ہوں گے، اور ہم یہ نہیں ہونے دیں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے پہلے دن سے یہ IMF کی ڈیل کی مخالفت کی ہے۔ آپ سب میرے گواہ ہو کہ میں جگہ جگہ جا کے جب سے پہلے بجٹ سے ہی انٹروڈیوس کیا ہے میں اس کا مخالفت کرتا آ رہا ہوں، اور آج بھی کروں گا۔ ہم ان کو اتنا فری ہینڈ نہیں دیں گے کہ وہ جو بھی جی چاہے معاشی سطح پہ وہ کر لے اور کوئی ان کے خلاف بولنے کو تیار نہ ہو۔ ہم سمجھتے ہیں کہ چاہے وہ ملک کا مزدور ہو، چاہے وہ ملک کا کسان ہو، سفید پوش طبقہ ہو، ہمارا تاجر برادری ہو، سب سراپا احتجاج ہے، سب تکلیف میں ہے، کوئی ان کے پوچھنے والا نہیں ہے۔ اور اس وقت جو صورتحال ہے وہ عام صورتحال نہیں ہے۔ ایک طرف ہمارا معاشی بحران ہے تو دوسری طرف ہمارا عالمی وبا ہے، اور اس وقت جو تیسری لہر ہمارے سامنے ابھر کے آ رہی ہے، اس تیسری لہر کے مقابلہ کرنے کے لیے پاکستان بالکل ہی تیار نہیں ہے۔ اور اگر ہم تیار نہیں ہیں تو وہ صرف اس لیے کہ ہماری وفاقی حکومت ایک ڈھائی کے ساتھ پتہ نہیں کیوں اس پالیسی پہ ہے کہ وہ خود آپ کے لیے، پاکستان کی عام پبلک کے لیے ویکسین یا وہ دوائیں جو آخری جو صرف یہ ایک ہی علاج ہے اس بیماری کے لیے، وہ دوائیں ہر پاکستانی کے لیے خریدنے کو تیار نہیں ہیں۔ اور ہم وہ واحد ملک ہے جو اس ریجن میں ہے جو کووڈ کے مقابلے کرتے ہوئے ویکسین کی صورتحال میں، چاہے وہ بنگلہ دیش ہو، چاہے وہ بھارت ہو، چاہے وہ سری لنکا ہو، چاہے وہ افغانستان ہو، ہم ہر ممالک سے ویکسین ڈسپرسل میں پیچھے ہیں۔ ہم ان سارے ممالک میں سے نہ صرف کووڈ میں پیچھے ہیں، نہ صرف ویکسینیشنز میں پیچھے ہیں، مگر میں آپ کو بتاؤں کہ افغانستان ایک جنگ زدہ ممالک ہے، اور اس جنگ زدہ ممالک کا جو اکنامک گروتھ ریٹ ہے وہ آج پاکستان سے آگے ہیں۔
وہ جنگ زدہ افغانستان کا جو مہنگائی کا شرح ہے، انفلیشن ریٹ ہے، وہ پاکستان کے پیچھے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ شرمناک ایک حقیقت ہے اور کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی وجہ نہیں ہے کہ پاکستان کا معاشی شرح بنگلہ دیش اور افغانستان سے پیچھے ہو. وجہ اگر ہے تو صرف یہ ہے کہ ایک کٹ پتلی زبردستی ہم پہ مسلط کیا گیا ہے، جس کا نہ سیاست کا پتہ ہے، نہ معیشت کا پتہ ہے، نہ ہمارا تاریخ کا پتہ ہے، اور پاکستان کی ریاست کو چلا نہیں سکتا ہے. اب سب کا بہت بہت شکریہ. شوکت ترین نے آج کہا ہے کہ ملک میں جو معیشت کی صورتحال خراب ہے اس کی ذمہ دار نیب ہے. اس پر آپ کیا کہنا ہے؟ شوکت ترین نے یہ کہا ہے. اچھا، شوکت ترین نے یہ کہا ہے تو یہ اچھی بات ہے. جہاں تک نیب ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا کنسسٹنٹ پالیسی رہا ہے. باقی جماعتوں جو ہے وہ اپنی پالیسی نیب کے بارے میں وقتاً فوقتاً تبدیل کر دیتے ہیں. جب ان کے اوپر کیسز ہوتے تو نیب برا ہے، ویسے تو نیب برا نہیں ہے. مگر پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جو نیب کی بنیاد سے لے کے آج تک ایک ہی بات کہہ رہا ہے کہ یہ کالا قانون ہے، آمر کا بنا ہوا قانون ہے. بنا اس لیے کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کیا جائے، پولیٹیکل انجینئرنگ ہو، اور جو عوام کے نمائندے ہیں جو کسی کا دباؤ میں نہیں آ رہے ہیں، اپنا پارٹی سے وفادار ہے، ان کو دھمکانے کے لیے، ڈرانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. آپ کے آنکھوں کے سامنے جب پاکستان پیپلز پارٹی نے 2002 کا الیکشن جیتا تو پیٹریوٹس گروپس، پیراسائٹ گروپ جو ہے وہ نیب کی ادارہ نے بنایا تھا، اور وہی رول وہ آج اپنا رہے ہیں. صدر زرداری نے سب سے پہلے کہا تھا کہ پاکستان کی معیشت اور نیب ساتھ ساتھ نہیں چل سکتا ہے، اور 3 سال بعد اب ہر آدمی یہ مانتا ہے کہ نیب اور معیشت ساتھ ساتھ نہیں چل سکتا. مکسی صاحب اب پھر سے شروع کر دیں. سوری. حالیہ جو ہے نون اور پی پی میں جو کشیدگی ہے اس کے بعد بلاول اور مریم میں بہن بھائی والا رشتہ ہے کہ نہیں؟ وہ تو انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کا سی کچھ دنوں بعد ملے گا، اس پہ تفصیلی تبصرہ ہوگا. اور جہاں یہ حقیقت ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر کافی کچھ ایسے لیڈرز اور ورکرز ہیں جو مجھے وقتاً فوقتاً کہتے رہے کہ ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا ماضی ایسا ہے کہ ساتھ چلنا مشکل ہوگا. لیکن ان سارے کے خیالات کے باوجود میں نے 3 سال اپنا پورا کوشش کیا کہ جمہوریت کی بہتری کے لیے ہم سارے جماعتوں کے ساتھ مل کے چلے. اور آج بھی میں چاہتا ہوں اور میں اپنا سی میں یہی کیس لے کے جاؤں گا کہ جو بھی ہمارا آپس کے اختلافات ہو سکتے ہیں، اپوزیشن جماعتوں جو ہے وہ آخر الیکشنز میں تو ایک دوسرے کے خلاف بھی لگتے اور اپنا منشور بھی ہوتا ہے، لیکن ہم نہیں چاہتے، جیسے اب ہو رہا ہے، ہم نہیں چاہتے کہ کسی بھی صورت میں یہ حکومت کو، اس رژیم کو، ہم اپوزیشن کی آپس کی لڑائی کی وجہ سے کوئی فائدہ نکلے. اور وہ اس لیے کہ اپوزیشن نے اتنا بڑا کامیابی حاصل کرنے کے بعد کہ ان 2-3 سال میں پہلی دفعہ آپ نے اس رژیم کو شکست دلوائی. ویسے کسی کو یہ موقع نہ ملا یا ہو نہیں سکا کہ اس رژیم کو ایک مکمل طور پہ جیسے آپ کہے کہ شکست ہو. اور اس سے بڑا کوئی شکست نہیں ہو سکتا کہ آپ وزیر اعظم کا اپنا کانسٹیٹیوئنسی میں شکست دلوائے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ پی ڈی ایم جمہوریت کے فائدے میں ہوتا اگر ہم آپس میں لڑنے کے بجائے، آپس میں اختلافات کو توجہ دینے کے بجائے ہم اسی جیت کو زور دیتے، پارلیمان کے اندر کی لڑائی کا جو ہمارا کامیابی ہے اس کو آگے لے کے چلتے، حکومت کو ٹف ٹائم دیتے، حکومت اور اس رژیم کو ٹف ٹائم دیتے، تاکہ ہم پاکستان کے عوام جو ان کی وجہ سے
महंगाई में, गुर्बत में इस वक्त पिस रहे हैं, उनको नज़र तो आए कि पाकिस्तान का सारा अपोजिशन आपस के इख्तलाफात के बावजूद इस बात पे एक पेज पे हैं कि इमरान खान को जाना पड़ेगा, इस किस्म के रेजीम को जाना पड़ेगा और एक अवामी हुकूमत मुंतखब होना पड़ेगा जो अवाम के मसाइल हल कर सके। पीटीआई गवर्नमेंट की फेडरल कैबिनेट जो है वो 3 साल में आधे से ज़्यादा तब्दील होती रही है, तो ये इनके तबादलों का सिलसिला जारी है। कोई इनके पास राइट मैन राइट डिपार्टमेंट के लिए है भी सही, या बस ये तजुर्बात ही होते रहे? अब मेरा ख्याल में कि वज़ीर आज़म साहब ने जितना दफ़ा कैबिनेट में तब्दीली लाना अच्छी बात है, होना चाहिए। मुख्तलिफ लोगों, मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स को, मुख्तलिफ पार्टी के नुमाइंदों को, मुख्तलिफ इलाके को मौका मिलना चाहिए कि उनको भी वो भी वज़ीर बने। लेकिन जिस तरीके से खान साहब जिस जल्दी के साथ एक वो अपना वज़ीर तब्दील कर देते हैं, चाहे वो इंफॉर्मेशन वज़ीर हो या वज़ीर ख़जाना हो, या जिस तरीके से और जिस जल्दी से आईजी पंजाब चेंज हो जाता है, पंजाब की ब्यूरोक्रेसी चेंज किया जाता है, ये गुड गवर्नेंस का राप जो हमें सुनाते थे, ये गुड गवर्नेंस नहीं कहा जाता है। और मैं समझता हूँ कि ये इमरान खान की क़ियादत में जो कोताही है, इसका एक निशानी है कि वो किसी चीज़ का ज़िम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है, और जब भी कोई मसला खड़ा हो जाता है वो किसी और को कुर्बानी का बकरा बनाने को तैयार होता है। जो सबसे लेटेस्ट एग्जाम्पल इसका है, ये नदीम बाबर साहब जो स्पेशल असिस्टेंट था, इसको कुर्बानी का बकरा बनाने का जो सिलसिला जारी है, इस पर मैंने पहले भी मज़ामत किया, आज भी मज़ामत करता हूँ। मैं समझता हूँ कि ये जो डाका डाला गया है हर पाकिस्तानी की जेब पे, जो पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे ज़्यादा बड़ा पेट्रोल स्कैंडल था, जब पूरी दुनिया में बहरान था, अब पूरी दुनिया में इतना कम रेट में मिल रहा था, मगर पाकिस्तान वो वाहिद ममालिक था जहाँ बहरान पैदा था। और ये इसका कसूरवार तो इमरान खान खुद है, इमरान खान का पूरा कैबिनेट खुद है, मगर अपना फेस सेविंग के लिए वो नदीम बाबर साहब को कुर्बानी का बकरा बना के ये समझ रहा है कि इस स्कैंडल से वो और अपने कैबिना बच सकते हैं। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐसे नहीं होने देंगे, और हम हर फोरम पे इस करप्ट तरीन हुकूमत को, जिसने इतना बड़ा डाका डाला है हर पाकिस्तानी का जेब पे, इनको हम ऐसे नहीं छोड़ेंगे। इसका पीछा करेंगे, हर फोरम के पीछे करेंगे, और एक ऐसा कुर्बानी को बकरा कबूल नहीं करेंगे। ब्रॉडशीट का कौन सा नई तहकीकात है? ये वही तहकीकात है जो आप लोग 30 साल से सुनते आ रहे हैं। स्विस केस। I mean, आखिर कितने दफ़ा ये लोग एक केस हारना चाहते हैं? एक जूरिस्प्रूडेंस में एक कॉन्सेप्ट है कि डबल जेपटी। तो डबल जेपटी का मतलब ये है कि आपके खिलाफ एक केस एक ही दफ़ा ट्रायल हो सकता है। इन्होंने ये केस जो है अब 3 दफ़ा हमारे खिलाफ ट्रायल किया है, और तीसरी दफ़ा वो हारे, और सदर जरदारी साहब बाइज्जत बरी हुआ है। पाकिस्तान Instead of saving up for a new toy or a trip to Disney World, a 7-year-old بدلاً من توفير لعبة جديدة 来自阿拉巴马州的一名7岁女孩没有花 एक नए खिलौने या डिज्नी वर्ल्ड की यात्रा के लिए बचत करने के बजाय अल्बामा Anstatt für ein neues Spielzeug oder eine Reise nach Disney World zu sparen, hat En stade für un eus kiel ze EDN reiznach Disney World zus par an.